बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, लाहौर हाई कोर्ट में इंसाफ हैरान है और अवाम परेशान है कि आखिर ये हो क्या रहा है। मामला कुछ यूं है कि एक अजीबो गरीब जो है वो वाकया पेश आया है लाहौर हाई कोर्ट में शहबाज शरीफ की जमानत को लेकर, और इस हवाले से जो अब तफसीलात सामने आ रही हैं वो बड़ी ही अजीबो गरीब हैं। और वो तफसीलात ये हैं कि एक सीनियर जज की जानिब से एक जूनियर जज के ऊपर जो है वो दबाव के हवाले से इतलात हैं कि सीनियर जज की जानिब से ये कहा गया जमानत के हवाले से शहबाज शरीफ की जूनियर जज के ऊपर जो है वो दबाव डाला गया। मामला कुछ यूं है, इस हवाले से एक वीडियो हम आपकी खिदमत में इससे पहले भी पेश कर चुके हैं और इस वीडियो में हमने आपको ये बताया था कि शहबाज शरीफ की जो जमानत का मामला है वो लटक गया है। ये आमदन से जायद असासा जात का केस था नैब का, और जिस हवाले से जो है वो दरख्वास्त जमानत दायर की गई थी शहबाज शरीफ की जानिब से, और उसके बाद इस किस्म की इतलात आई थी, इस किस्म की खबरें आई थी कि जब ये समाअत मुकम्मल हुई तो उस वक्त जो है वो कोर्ट में जो है वो बाज़ लोगों की तरफ से ये ऐलान किया गया कि शहबाज शरीफ की जो ज़मानत है वो मंजूर हो गई है। और उसके बाद जो है वो वहीं पर जो है वो राना सनाउल्लाह और मलिक औरंगज़ेब जो दीगर लोग थे उन्होंने ना सिर्फ जो है खुशी का इजहार किया, मुबारकबादें दी, नारे भी लगाए, बल्कि उसके बाद मीडिया के साथ गुफ्तगू में भी जो है वो उन्होंने यही बात की कि शहबाज शरीफ की जो ज़मानत है वो मंजूर हो गई है। लेकिन उसके बाद जब इस हवाले से तफसीलात जो हैं वो सामने आई तो वो बड़ी अजीब व गरीब थी। पहली इतलात कुछ इस किस्म की थी कि जस्टिस सरफराज डोगर जो बेंच के सरबराह भी थे, सीनियर जज, उनकी जानिब से जो है वो एक शॉर्ट आर्डर जो है वो जारी किया गया, और उस शॉर्ट आर्डर में ये लिखा हुआ था कि मुतफिका तौर पर जो बेंच के क्योंकि दो रुकन थे, मुतफिका तौर पर ये जो जमानत है वो मंजूर हो गई है, जिसको लेके जो है वो खबरें भी चली और बाकी दीगर मामलात भी जो है वो आगे की तरफ चले सामने है। लेकिन फिर अचानक जो है वो जराये के हवाले से जस्टिस असद घराल के हवाले से ये दावा किया कि उन्होंने इस फैसले से जो है वो इख्तलाफ किया था और इस फैसले के ऊपर उन्होंने इख्तलाफी नोट लिखने का कहा था, और इस हवाले से उन्होंने जो है वो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से भी बात की है। आज कुछ मजीद सूरत हाल इस हवाले से कुछ इस तरह से वाजिया हुई कि आज जो है वो खबरें कुछ इस हवाले से मजीद आई, और उन खबरों ने जो है वो एक अजीब व गरीब किस्म की सूरत हाल जो है वो पैदा कर दी है, क्योंकि उन खबरों के मुताबिक जस्टिस अरशद घराल की जानिब से उनके ज़राए की जानिब से इस बात का जो है वो दावा किया जा रहा है कि जस्टिस सरफराज डोगर ने उन्हें जो है वो इस हवाले से कहा कि एक किस्म का उनके ऊपर जो है उन्होंने दबाव डाला, उन्हें जो है वो ज़मानत देने के हवाले से कहा मियाँ शहबाज शरीफ को। लेकिन उन्होंने उनसे इख्तलाफ किया और उन्होंने कहा कि वो उसके ऊपर जो है वो इख्तलाफी नोट लिखेंगे, वो जो है वो मुतमईन नहीं है। और ये बात जो है वो उन्होंने अपने सीनियर जज जस्टिस सरफराज डोगर को इस हवाले से उन्होंने बताया, आगाह किया। लेकिन अरशद घराल के बकौल जो है वो उनके बताने के बावजूद जो है वो एक शार्ट आर्डर जो है वो सामने आ गया, जिसके अंदर ये लिखा हुआ था कि उन्होंने जो है वो बेंच ने उनकी जो जमानत है वो मंजूर कर ली है। जस्टिस अरशद घराल का ये कहना है कि इस हवाले से उन्होंने जो है वो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को भी उन्होंने एतमाद में ले दिया था, और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को उन्होंने इस हवाले से बता भी दिया था कि ये जो बात की जा रही है उनके हवाले से, या जो मुतफिका फैसला के हवाले से बात की जा रही है, इसके ऊपर जो है वो उनके इख्तलाफात थे वो मौजूद हैं। आज जब ये तहरीरी फैसला जब जारी किया गया तो उसके बाद ये पता चला कि मामला जो है वो अब रेफरी जज के पास जाएगा, और लाहौर हाई कोर्ट ने जो तहरीरी फैसला जारी किया है जमानत के हवाले से, शार्ट आर्डर तो पहले आया, उसमें जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के बेंच के एक रुकन जो है जस्टिस सरफराज डोगर जो उस बेंच के सरबराह थे, सीनियर जज थे, उन्होंने शहबाज शरीफ की जमानत मंजूर की, जबकि दूसरे जज जस्टिस असद जावेद घोराल ने जमानत की दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद कर दी। अच्छा, अब इस सूरत में कि जब इख्तलाफ पैदा हो जाए तो आइन और कानून के मुताबिक ये जो मामला है अब ये रेफरी जज के पास जाएगा, और रेफरी जज के मुतालिक जो है वो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो है वो डिसाइड करेंगे। इस मामले पर जस्टिस सरफराज डोगर ने कहा कि समाअत के बाद जमानत मंजूर करने का मुख्तसर फैसला सुनाया गया था, और फैसले पर दस्तखत के लिए जस्टिस असद घराल के जब सामने रखा गया तो उन्होंने इख्तलाफी नोट लिखने का इरादा जाहिर किया। उन्होंने मजीद कहा कि इख्तलाफ के बायस हमने अलहदा फैसला लिखा, रेफरी जज की तकर्री के लिए मामला चीफ जस्टिस के सामने रखा जाएगा। लेकिन जहां पर एक सवाल पैदा होता है कि जस्टिस सरफराज डोगर ये कह रहे हैं कि मुख्तसर फैसला उन्होंने जमानत का सुना दिया था, और उस वक्त जब असद घराल के सामने दस्तखत के लिए रखा गया तो उन्होंने इख्तलाफी नोट का जो है इरादा जाहिर किया, तो फिर ये मुख्तसर फैसला
کیسے سنا دیا گیا ان کی ضمانت کا، اس حوالے سے جسٹس اسد جاوید گرال کا جو خلافی نوٹ ہے وہ بڑھایا ہے. اس میں وہ لکھتے ہیں کہ جسٹس سردار سرفراز ڈوگر نے شہباز شریف کی ضمانت منظور کی. میں ان کے مشاہدات، وجوہات اور نتائج سے متفق نہیں ہوں. ان کا کہنا تھا کہ مختصر حکم میں ضمانت منظوری کا متفقہ فیصلہ لکھا دیکھ کر مجھے صدمہ پہنچا. میں ریپیٹ کر رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ مختصر حکم میں ضمانت منظوری کا متفقہ فیصلہ لکھا دیکھ کر مجھے صدمہ پہنچا. ضمانت منظوری کا متفقہ فیصلہ حقیقت کے برعکس ہے. جسٹس اسد جاوید گرال نے مزید یہ کہا کہ سماعت کے بعد جب جسٹس سردار سرفراز نے ان سے رضامندی طلب کی تو میں نے صاف انکار کر دیا. یعنی انہوں نے صاف انکار کیا، تو جس کے بعد جو ہے وہ جسٹس سرفراز ڈوگر نے اکیلے ہی متفقہ فیصلہ سنا دیا. اب ناظرین یہ ایک بہت بڑی بات ہے، اور اگر الزام ہے تو یہ بہت بڑا الزام ہے. جونیئر جج جو ہیں جسٹس اسد جاوید گرال، جو کہ اس بینچ کا حصہ تھے، بینچ کے سربراہ جسٹس سردار سرفراز ڈوگر تھے، ان کے اوپر انہوں نے الزام لگایا، اور یہ بڑی سیریس نوعیت کا الزام ہے. اور اس کے یہ معاملہ آئین اور قانون کے حوالے سے جو آئینی قانونی ماہرین ہیں اس کے اوپر رائے دے سکتے ہیں. انہوں نے واضح طور پہ یہ کہا کہ انہوں نے میرے سے رضامندی طلب کی متفقہ فیصلے کے حوالے سے، کیونکہ ان کی رائے تھی کہ ضمانت دی جانی چاہیے، جبکہ میں نے اس بات سے صاف انکار کیا، جس کے بعد جسٹس سرفراز ڈوگر نے اکیلے ہی متفقہ فیصلہ سنا دیا. انہوں نے کہا کہ اس بارے میں فوراً ہی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو میں نے آگاہ کیا. مختصر فیصلے پر دستخط کرنے کے لیے مجھے بھجوایا گیا، لیکن اس پر میرے دستخط کرنے کا سوال ہی نہیں اٹھتا جب میں انہیں پہلے زبانی طور پر یہ کہہ چکا تھا کہ میں ان کے اس فیصلے سے متفق نہیں ہوں اور یہ متفقہ فیصلہ نہیں ہے. یہ سارا معاملہ اس کیس کے اندر پیش آیا جو کہ آمدن سے زائد اثاثہ جات کا کیس ہے، جس میں شہباز شریف کی جو ضمانت ہے وہ اس کی درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی تھی کہ شہباز شریف کو ضمانت دی جائے. اب ناظرین لاہور ہائی کورٹ کے متعلق سوشل میڈیا ہو یا پرنٹ یا الیکٹرانک میڈیا، اس کے اوپر مختلف قسم کی چمگوئیاں ہوتی رہتی ہیں، مختلف قسم کی باتیں بھی کی جاتی رہتی ہیں. جو ہے وہ سوشل میڈیا پر تو جو ہے وہ بے شمار لوگ اس قسم کی بات بھی کرتے ہیں کہ اگر آپ کو کسی معاملے سے جو ہے وہ چھوٹ نہ مل رہی ہو تو لاہور ہائی کورٹ چلے جائیں. یہ سوشل میڈیا کی باتیں ہیں، ہم جو خدا نخواستہ کوئی ایسی بات نہیں کر رہے، نہ ہی ہم کوئی جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کی توہین عدالت جو ہے وہ کر رہے ہیں. ہم وہ معاملات بتا رہے ہیں جو کہ سوشل میڈیا کے اوپر لوگوں کے اندر ایک تاثر ہے، لوگ جو ہیں وہ اس حوالے سے بات کرتے ہیں. تمام ججز ہمارے لیے بڑے قابل احترام ہیں، لاہور ہائی کورٹ بھی ہمارے لیے بڑی قابل احترام ہے، لیکن یہ وہ جو کہتے ہیں کہ زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے مسلسل اس قسم کے جو ہیں وہ فیصلے آئے جن سے اس قسم کا تاثر ابھرتا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ سے جو ہے وہ جو لوگوں کو خاص طور پہ شریف فیملی کو جو ہے وہ بڑی آسانی سے جو ہے وہ ریلیف مل جاتا ہے. اور اگر یہ دیکھا جائے تو اس سے پہلے میاں نواز شریف کے پاکستان سے باہر جانے کا جو معاملہ تھا، جو کہ مجرم نواز شریف تھے، پاکستان کی عدالتوں سے سزا یافتہ جو کہ اب قید کاٹ رہے تھے، ان کو بھی جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ ہی کے حکم پر جو ہے وہ باہر بھجوایا گیا. اچھا، اس معاملے کے اوپر اب کل اس قسم کی خبریں آئی تھی کہ شاید اب کوئی نیا بینچ جو ہے وہ بننے جا رہا ہے، اور نیا بینچ جو ہے وہ 2 ارکان کے اوپر مشتمل ہوگا جو آگے مزید معاملات دیکھے گا، جس میں خاتون جج بھی شامل تھی. لیکن اب اس حوالے سے یہ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ ضمانت ہوئی یا نہیں، یہ معاملہ اب جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کا لٹک گیا ہے. اور کہنا یہ چاہیے کہ ایک جج نے ہاں کر دی، دوسرے جج نے نہ کر دی، اور یہ معاملہ جو ہے وہ لٹک گیا. شہباز شریف جو ہے وہ لٹک گئے ہیں لاہور ہائی کورٹ کے اندر. لیکن کچھ سیریس سوالات اس کے اوپر پیدا ہو گئے ہیں، اور وہ سوالات وہی ہیں کہ کیا ایک سینئر جج نے ایک جونیئر جج کو دباؤ میں لانے کی کوشش کی. اگرچہ پاکستان کی جو عدالتی تاریخ ہے وہ عدالتی تاریخ بے شمار انوکھے واقعات سے بھری ہوئی ہے، لیکن یہ واقعہ جو ہے وہ نہایت ہی عجیب و غریب ہے. اور اس واقعے کے اندر جسٹس سرفراز نے جو ہے وہ 10 صفحات کا اپنا جو ہے وہ نوٹ انہوں نے تحریر کیا، جبکہ جسٹس اسد گرال نے جو ہے وہ 14 صفحات کا نوٹ جاری کیا. جسٹس سرفراز نے ان کی ضمانت منظور کی، جسٹس اسد نے ان کی ضمانت مسترد کر دی. لیکن سوال یہ ہے کہ اس اختلاف کے باوجود ایک مختصر نوعیت کا فیصلہ جو ہے وہ کیسے آ گیا. اگر جسٹس اسد نے انکار کیا جیسا وہ کہہ بھی رہے ہیں، تو جسٹس سرفراز نے پھر یہ شارٹ آرڈر کس طرح سے کس کے کہنے کے اوپر کس آئین اور قانون کے تحت انہوں نے جو ہے وہ یہ جاری کر دیا، جس کے اوپر انہوں نے بتا بھی دیا وہاں پہ اور اعلان بھی ہو گیا. کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ کورٹ کے کچھ نمائندوں کی جانب سے کچھ جو عدالتی اہلکار ہوتے ہیں ان کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا، جس کے بعد جو ہے وہ مسلم لیگ نواز نے خوشیاں بھی پھیلائیں جو وہاں پہ منائی، اور میڈیا کے اوپر یہ خبر بھی آ گئی، اور پھر اچھی خاصی کنفیوژن ایک پیدا ہوگی. پھر ڈیل کا تاثر بھی آیا، اور پھر باقی ساری باتیں بھی آنے لگی کہ شاید شہباز شریف اب باہر آئیں گے اور معاملات
آپ جو ہے وہ سارے سنبھالیں گے. بہرحال دیکھنا تو یہ ہے کہ آپ اونٹ کس کر بیٹھ بیٹھے گا. لیکن ایک بہت بڑا سوالیہ نشان بہرحال لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے اوپر بھی پیدا ہو گیا کہ یہ سچویشن کیوں کر پیدا ہوئی. ناظرین فیڈ بیک کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.